Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy. Assalamu alaikum janab, ye safar march ka safar hai, january february aur march. March ke mahine mein ek emergency pesh aayi thi jis pe mujhe lahore se gaon jana pada, aur ye video humne apne nazreen ke liye banayi jaate hue sardi mein ان علاقوں کا کیا حال ہوتا ہے. اس موضوع پہ یہ ویڈیو ہے, امید ہے آپ کو پسند آئے گی. والسلام ناظرین, امید تو ہے کہ آپ لوگوں کو یہ وادیوں کے نظارے پسند آئیں گے, اور اگر پسند نہ بھی آئے تو ہمارے حوصلہ افزائی کے لیے آپ ہمارے ویڈیو کو لائک دیں اور چینل کو سبسکرائب کریں. بہت شکریہ, مہربانی. آپ کچھ دیر ان بچوں سے کوئی سنتے ہیں اور سفر طے کر رہے ہیں انشاءاللہ. اب ہم تقریباً قصبل سے آگے نکلے ہوئے ہیں, پچھوڑو بٹاگرام سے تاکوٹ کی طرف جا رہے ہیں, اور یہ نظارے آپ لوگوں کے سامنے ہیں. آپ لوگ نظارہ کریں اور میں ڈرائیونگ کر رہا ہوں. اللہ حافظ, والسلام. تو جناب مسئلہ کچھ اس طرح ہے کہ سفر لمبا ہے, میں نے آگے ان شاء اللہ تعالیٰ علیہ جانا ہے ایک جنازے پہ, اور ویت فیملی ہوں. ویڈیو کا رزلٹ بھی صاف نہیں ہے, لیکن چلو جیسے تیسے بھی آپ لوگ نظارے کریں, اور علائی سے پھر ہو سکتا ہے آپ لوگوں کے ساتھ کوئی ویڈیو میں شیئر کروں. تو بہت شکریہ جناب, بہت مہربانی. والسلام. پاکستان نے پری دانا تو ہے کم چی سارا شیشہ بند کر, شیشہ بیا کا تک کرتا گلا شیشہ بند کرو ہر چیز بھی بند کرنے لگا. دل میں عشق نبی کی وہ ایسی لگن, دل تڑپتی دل میں عشق نبی کی وہ ایسی لگن, وہ تڑپتی رہے دل مچل چلتی رہے کہ مچلتا رہے چلتا رہے. اچھا,
Ya Muhammad. Dil mein ishq-e nabi ki wo aisi lagan ro tadapti rahe dil mein chalta rahe ya Muhammad zindagi ka Subhanallah Subhanallah khamal leke arzoon se ya Muhammad ya Muhammad shat puro se kar raha makke gadi गाड़ी मैंने लिख ली मूड फुल ऑफ तू नदी से छोड़ कर दी समझ दे दे दो फ्लावर वाला दे जिंदगी का मजा के हर सांस से डब्बे में डब्बा डब्बे डब्बे में डब्बा डब्बे में केक बाप मेरे पापा मेरी मम्मा लाखों में ने पापा जो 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 ना संग में कार का ग्रावा दी पड़े हैं गाड़ी किनारे बस खाने का ناظرین یہاں پہ کرتے ہیں ویڈیو کا اختتام پھر انشاءاللہ علی سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوں گے سڑک گندی آ رہی ہے اس لیے میں یہاں پہ ویڈیو کو اینڈ کر دیتا ہوں اور آپ لوگوں کو سلام پیش کرتا ہوں جب قرآن پڑھا سنتے ترانے نال ہوا دل نے کلمہ پڑھا